کی وشمس رکھنا سر قرآن کے چہرے پہ قرآن نظر آیا. حضرات محتشم زینت القرا فخر القرا جناب قاری خاتم الاعلی مجدد صاحب آپ تلاوت کلام رحمان سے ہمارے قلوب الاذہان کو منور معطر فرمائیں گے. قبلہ قاری خلیل صاحب یہ بڑے احباب کوشش کیجیے آگے آگے ایک جو محفل کا حسن بنا ہوا ہے اس سے قائم رہنے کے لیے اللہ تمام احباب کو سلام نعرہ لگائیے. یہ نعرہ تکبیر ختم گنگن کر کے بول میرے بھائی نعرہ تکبیر حج کے نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق بجل کر بولیے نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ خادم بلال جب بھی صاحب تلاوت کے ساتھ ہمارے گروپ رسے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ اللہ تعالیٰ کا پورا شکر ہے. اللہ کریم نے ہمیں زندگی بخشی ہے اور ایک مرتبہ پھر محفل مصطفیٰ میں اپنے اور اپنے حبیب کے ذکر کے لیے پسند فرمایا ہے اور ہمیں خوش بختی ہے کہ حضرت شاہ صاحب کی موجودگی میں مجھے پڑھنے کی سعادت مل رہی ہے اور اس سے بڑھ کر یہ خوشی ہوئی ہے کہ آپ بہترین قاری بھی ہیں ماشاء اللہ. بڑی خوشی ہوئی ہے کہ الحمد للہ کے نور کی آل بھی ہیں اور پیر صاحب بھی ہیں اور قاری صاحب بھی ہیں. اللہ کرے کہ سارے پیر ایسے ہوئے ہیں الحمد للہ. اللہ پاک ان کو سلامت رکھے جن کی محبت کو سلامت رکھے. اور میں ذوالقرنین اور فیضان بھائی کا مشکور ہوں جو میزبان محفل ہے. باقی بھی ان کے احباب ساتھی ہوں گے ان دو ناموں سے میری واقفیت ہے. اللہ پاک ان کو دار ان کی استطاع فرمائے. اب جتنے ساتھی آئے ہیں اللہ پاک ہم سب کو اس محفل کی برکات نصیب فرمائے. اللہ اس محفل کی برکت سے ہم سب کو پکا سچا نوازی بنا دے پکا سچا عاشق رسول بنا دے. اللہم بلند اخلاق کا مالی بنا دے. اللہم ہر روز قرآن پڑھنے والا بنا دے. اور اللہم سچی توبہ تو مشروع نصیب فرما دے کہ اللہ کبھی بھی کوئی گناہ نہ کرے. اللہ کرے اللہ میری دعا کو قبول فرمائے. آپ محبت کے ساتھ آئے ہیں محبت سے بیٹھے ہیں اب تھوڑی سی اور محبت فرمائیں. اور آواز بلند جب میں وقف کروں یا جب میں سانس لوں تو آپ نے آواز بلند سبحان اللہ کہنا ہے. میرے لیے نہیں کہنا اپنے اللہ کے کلام کے لیے کہنا ہے. جب آپ کہیں گے سبحان اللہ اس کا معنی ہوتا ہے اللہ پاک ہے اللہ کا کلام بھی پاک ہے. پھر اللہ ہم سب کو گناہوں سے بھی پاک کر دیں گے. محبت سے پہلے دو دو سوال پڑھے میں اپنی حاضری پیش کرتا ہوں. صلاۃ و سلام Thank you.
Oh,
وللآخرة خير لك ليلا
الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لم يجدك
بار کہیں سبھی سبحان اللہ نے آپ کے سامنے فتح جو ہمارے پاکستان میں پڑھی جاتی ہے، زیادہ پوری دنیا میں روایت حفص پڑھی جاتی ہے، علامہ امام حفص علیہ الرحمہ کی قرات ہے، اس کے بعد میں نے امام قصائی علیہ الرحمہ کی قرات پڑھی، پھر اس کے بعد میں نے امام ورش علیہ الرحمہ کی قرات پڑھی، کیونکہ قاری صاحب بیٹھے تھے تو ان کی موجودگی میں نے فائدہ اٹھایا، کیونکہ جو قرآن ہے یہ سات لغت میں نازل ہوا ہے، انزل فیہ القرآن سبعۃ حروف، تو اس طرح بھی قرآن پڑھنا جائز ہے، بہت سے ایسے ممالک ہیں جہاں روایت ورش پڑھی جاتی ہے اور بہت سارے امام ہم سے قرآن پڑھی جاتی ہے، اس طرح بھی پڑھنا وہ جائز ہے، اللہ پاک ہمیں قرآن پڑھنے والا اور اس پر عمل کرنے والا بنائے، آمین. علماء کرام فرماتے ہیں احادیث میں بھی آیا ہے کہ جب بندہ قبر میں جائے گا، جب بندہ قبر میں جائے گا میرے طرف دیکھیں، جب بندہ قبر میں جائے گا تو گناہوں کی وجہ سے عذاب آئے گا، جب عذاب آئے گا نا تو احادیث میں آتا ہے یہ قرآن اس وقت دورانی شکل میں بندے کے پاس آئے گا، اگر عذاب پاؤں کی طرف آتا ہے تو یہ نورانی شکل میں پاؤں کی طرح کھڑا ہو جائے گا، نہیں اس بندے کو کچھ نہیں کہنا ہے، تو فرشتے کہیں گے بڑا گناہگار بندہ ہے، اس نے بڑے گناہ کیے ہیں، قرآن کہے گا نہیں، اللہ قرآن کو زبان دے گی کہے گا نہیں گناہگار تو ہے لیکن دنیا میں رہتے اس نے مجھ سے بڑی محبت کی ہے، روز مجھے پڑھتا تھا، یہ سینے سے لگاتا تھا، آنکھوں سے لگاتا تھا، محفل میں بیٹھ کے محبت سے تلاوت سنتا تھا، تو آج میں کیسے اس کو چھوڑ دوں؟ تو جو بندہ دنیا میں جس سے محبت کرتا ہے انشاءاللہ وہ چیز قبر میں بھی آئے گی اور حشر میں بھی آئے گی، تو علماء کرام فرماتے ہیں قرآن اتنا بڑا شفیع ہے، اتنا بڑا شفیع ہے، ایک آیت جو بندہ روز پڑھتا ہے نا، ایک آیت ہی صرف توجہ ہے آپ کی، نعتہ بھی سن دے ہو قرآن بھی سنیا کرو، ایک آیت بندہ جو ڈیلی پڑھے محبت سے وہ ایک آیت ہی قبر میں نور بن کر رہے گی انشاءاللہ، اندازہ کریں جو بندہ ہر روز پاؤ پڑھے ایک رکوع پڑھے اس کی کیا معاملات ہوگئے، جو بندہ آج سے آپ نیت کریں کہ ہم روز کی ایک آیت پڑھیں گے پھر دیکھیں انشاءاللہ قرآن کو آپ کو یہاں بھی نہیں چھوڑے گا آگے بھی نہیں چھوڑے گا انشاءاللہ، اس محافل کا مقصد یہی ہے کہ ہم لوگ پکے سچے نمازی بن جائیں، گناہوں سے بچنے والے بن جائیں، اور تلاوت کا مقصد یہی ہے کہ ہم ہر روز قرآن پڑھنے والے بن جائیں، متاع الدنیا فی الآخرۃ الا قلیل، دنیا اللہ جسے قلیل کہہ رہے ہیں کتنی تھوڑی دنیا ہے گی، اصل تو مسلمانوں کی آخرت ہی ہے، تو کوشش کریں کہ اللہ ہمیں ہر روز تلاوت قرآن پڑھنے والا بنا دے، اللہ ہمیں پکا سچا نمازی بنا دے، جو ان محافل کی جو میلاد کی برکت ہے اللہ ہمارے دل میں شامل حال فرمائے،